لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سیرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میں اب ہم اس مقام پر پہنچے ہیں کہ مسیلمہ کذاب اور بنو حنیفہ، یہ جو اس کا قبیلہ تھا بنو حنیفہ، اور مسیلمہ کذاب، یہ جو جھوٹا نبی تھا مسیلمہ. کذاب جو ہے جھوٹے کو کہتے ہیں، اور یہ تو جھوٹوں کا بھی جھوٹا ہے. یہ اتنا بڑا جھوٹا ہے کہ عرب میں اس کے بعد ایک ضرب المثل ہو گئی کہ یہ تو مسیلمہ سے بھی بڑھ کے جھوٹا ہے. مسیلمہ کا نام مسیلمہ اور اس کے باپ کا نام سمامہ تھا، تو اس کا جو نام ہے وہ مسیلمہ بن سمامہ ہے، اور اس کے دادا کا نام کبیر اور اس کے پردادا کا نام حبیب. تو مسیلمہ بن سمامہ بن کبیر بن حبیب حنفی، حنفی ان سینس کے یہ بنو حنفیہ سے ہے، اس لیے حنفی. کنیت اس کی تھی ابو شام. جن لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ان لوگوں میں سب سے زیادہ عمر رسیدہ مدیان نبوت یہی بدبخت تھا. اس کی ولادت اور نشو نما اسی کی بستی میں ہوئی جس کا نام تھا جبیلہ، جو عائنہ کے قریب نجد کے علاقے وادی حنیفہ میں واقع ہے. جاہلیت میں اس کا لقب رحمان تھا، اور رحمان الیمامہ کے نام سے یہ معروف تھا، جیسا کہ مختلف کتابوں میں آتا ہے. اس نے عرب و عجم کی سیر کر کے لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے اور غفلت میں مبتلا کرنے کا فن سیکھنا شروع کیا. پجاریوں کے پاس جاتا، مجاوروں کے پاس جاتا، فال اور شگون نکالنے والوں کے پاس جاتا، جال سازیوں، کاہنوں، جوتشیوں، شعبدہ بازوں، جادوگروں، یہ موکل رکھنے والے، موکل رکھنے کے دعوے دار، یہ تمام الٹے سیدھے جتنے کام والے لوگ ہیں نا، سب کے پاس جاتا، ان کے طریقے سیکھتا، شعبدے بازیاں سیکھتا. اور اس کی شعبدے بازیوں میں سے یہ دعویٰ تھا کہ وہ پرندوں کے کٹے ہوئے پر جوڑ دیتا ہے اور انڈے کو بوتل میں داخل کر دیتا ہے. مسیلمہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی ہی میں نبوت کا دعوے دار تھا. لوگوں کو مکے بھیجتا رہتا تھا تاکہ وہ قرآن سن کر آئیں اور اسے بتائیں، تاکہ وہ اس طرز کلام پر گھڑے یا اسی کو اپنا کلام کہہ کر لوگوں کے سامنے پیش کر دیں. 9 ہجری میں جب اسلام پورے جزیرہ عرب میں عام ہو چکا تھا، مسیلمہ بھی بنو حنیفہ کے وفد کے ساتھ رسول اللہ کے پاس آیا. لوگوں نے اس کو کپڑے میں چھپا رکھا تھا. جب یہ آپ سے ملا تو آپ سے گفتگو کی. آپ کے دست مبارک میں کھجور کی شاخ تھی. آپ نے اسے فرمایا، اگر تم مجھ سے یہ شاخ طلب کرو تو میں تمہیں یہ بھی نہ دوں. اس کی بڑی تفصیل میں نے آپ کو عام الوفود کے ضمن میں بہت تفصیل سے تمام واقعہ، تمام روایتیں جمع کر دی ہیں، تو اس لیے ان روایتوں کی تفصیل میں ایک دفعہ پھر نہیں جاؤں گا. آپ سیرت النبی کے دروس میں ان کا مطالعہ کر سکتے. تو بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ اس نے نبوت میں شرکت یا آپ کے بعد خلافت کا مطالبہ کیا تھا. دوسری روایت میں ہے کہ مسیلمہ نے وفد کے ساتھ آپ سے ملاقات نہیں کی تھی، بلکہ لوگوں کے سامان کی رکھوالی کے لیے پیچھے رہ گیا تھا. جب رسول اللہ ان لوگوں کے مابین عطیے تقسیم کیے تو اس کو بھی ان کے برابر حصہ دیا. تو مسیلمہ کذاب ذرا مشکوک قسم کا آدمی تھا، جس کی وجہ سے اس کو کپڑے میں چھپا کر لایا گیا. اب بنو حنیفہ کا جو وفد ہے، جب یہ یمامہ واپس پہنچ گیا تو مسیلمہ نے باقاعدہ نبوت کا دعویٰ کر دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبوت میں شریک ہونے کا اعلان کر دیا. اس نے آپ کے اس قول کو سہارا بنایا. جو آپ نے اب اس کے لوگوں سے کہا تھا جب وہ آیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لوگوں سے کہا تھا جب یہ پیچھے رہ گیا تھا سامان کی رکھوالی کے لیے، کہ وہ تم سے برا نہیں، کیونکہ وہ ان کے سامان کی حفاظت کر رہا تھا. تو اب اس نے اسی جملے کو سہارا بنایا کہ دیکھو، اللہ کے رسول بھی کہتے ہیں وہ تم سے برا نہیں. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس جملے کہنے کا مقصد تھا کہ یہ نہیں تھا کہ وہ تم میں بہتر ہے، بلکہ مقصد یہ تھا کہ تم سب کے سب شریر ہو اور وہ بھی تمہاری ہی طرح شریر ہے. لیکن اس نے اس کا دوسرا مطلب لیا کہ دیکھو، اللہ کے رسول بھی مجھے کہہ رہے ہیں کہ وہ تم سے برا نہیں. تو اس نے اس سٹیٹمنٹ کو بنا کر اپنے بیسز اپنے پرچار کرنا شروع کیا کہ میں بھی نبوت میں شریک ہوں. پھر اس نے قرآن گھڑنا شروع کیا، اپنی طرف سے قرآن بنانا شروع کیا، اور طرز وہی رکھا جو قرآن کا طرز تھا. لقد انعم الله على الحبل اخرج منها نسمة تسعي من بين صفاق وحشي فمنهم من يموت ويدس الى الثرى ومن يبقي الى اجل مسمى والله يعلم السر واخفى. کچھ قرآن کی جملے لے لیے، کچھ اپنی طرف سے ملا لیے. یعنی اگر آپ ان جملوں کے مطلب پڑھیں، جیسا کہ حرکت الرد العتوم میں آتا ہے یا البدو التاریخ المقدسی میں آتا ہے کہ تحقیق اللہ تعالیٰ نے حاملہ پر انعام کیا، اس سے جھلی
اور جھرری کے درمیان سے دوڑتی ہوئی جان نکلی۔ ان میں سے کچھ مر جاتے اور زمین کے نیچے دبا دیے جاتے ہیں اور کچھ مقررہ وقت تک باقی رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہے۔ تو اس طرح کی اس نے اسٹیٹمنٹس بنانی شروع کی اور اس کو قرآن کے طور پر پیش کیا۔ پھر ایک بہت ہی مضحکہ خیز جملہ جو یا الفاظ جو اس کی قوم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کے شکست اور قتل کے بعد بتائے کہ جب انہوں نے پوچھا کہ اس کے لکھے میں سے کچھ سناؤ تو اس نے کہا ہاں اس نے جو ہے ہمیں یہ آیتیں بھی سنائی ہیں، معاذ اللہ، یہ تاریخ طبری میں آتی ہے، یا ضفدع بنت ضفدعین نقی ما تنقین علاک فی الماء واسفلک فی الطین للشارب تمنعین والماء تکدرین۔ یعنی اب آپ اس کے، اگر میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاؤں نا تو آپ کہیں گے کہ خدا کی قسم لوگ اس پر ایمان لائے، اس گدھے پر جو کہتا ہے اے مینڈکی او مینڈکوں کی بیٹی، یا ضفدع بنتی ضفدعین نقی ما تنقین، ٹٹر کرتی رہے، تیرا سر پانی میں اور تیری دم مٹی میں ہے، علاک فی الماء واسفلک فی الطین لشارب تمنعین والماء تکدرین، کہ نہ تو پانی والے کو روکتی اور نہ پانی کو گدلا کرتی ہے۔ یعنی یہ قرآن ہے، معاذ اللہ۔ تو مسلمہ کذاب نے معنی کو بدلتے ہوئے قرآنی اسلوب کو چرانے کی کوشش کی تاکہ اس کو بگاڑ کر بدنما کر دے۔ اچھا، ایک دفعہ اس کا ایک اور آتا ہے، اس کو تفسیر ابن کثیر میں اور طبعۃ الحلبی دونوں میں اس کو روایت کیا گیا ہے کہ ایک دفعہ اس نے بھی کہا، فسبحان اللہ اذا جاءت الحیاۃ کیف تحیون والى ملک السماء ترقون فلو انه حبۃ خردلۃ لقام علیہ شہید یعلم ما فی الصدور ولا کثر الناس فیہ الثبور۔ یعنی سبحان اللہ، جب زندگی آ جائے کیسے زندہ رہو گے اور آسمان کی سلطنت کی طرف چڑھو گے، اگر رائی کا دانہ ہو اس پر گواہ ہوگا جو سینوں کی باتوں کو جانتا ہے، اکثر لوگوں کے لیے اس میں ہلاکت ہے۔ یعنی یہ بیہودہ غیر مربوط یہ بکواس، اس کو یہ معاذ اللہ وحی کے ساتھ جوڑتا ہے، منسوب کرتا ہے، یعنی کوئی حد ہوتی ہے نا، لیکن لوگ جاہل ہیں، قوم تو جاہل ہوتی ہے نا۔ تو ابن کثیر نے ذکر کیا ہے کہ اسلام لانے سے قبل عمرو بن عاص نے مسیلمہ کذاب سے ملاقات کی تو اس نے آپ سے پوچھا کہ محمد پر قرآن میں کیا نازل ہوا؟ عمرو بن عاص نے فرمایا، ان پر اللہ نے سورۃ العصر نازل فرمائی ہے۔ مسیلمہ نے فوراً کہا، مجھ پر بھی اللہ نے اسی کے مثل نازل فرمایا ہے۔ تو آگے سے کہنے کا، یا وبر یا وبر انما انت اذنان والصدر وسائرک حفر نقر، اے وبر اے وبر۔ یعنی وبر جو ہے نا وہ یہ بلی سے ملتا جلتا ایک جانور ہوتا ہے جس کے کان لمبے ہوتے ہیں۔ تو کہنے لگا، یا وبر اے وبر اے وبر انما انت اذنان وصدر وسائرک حفر النقر، کہ تیرے دو کان اور سینہ اور باقی جسم کھدا ہوا بدصورت ہے، یہ قرآن ہے، معاذ اللہ۔ یہ سن کر عمر ابن عاص نے کہا، واللہ یا مسیلمہ، تجھے علم ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو جھوٹا ہے اور جھوٹ بکتا ہے۔ تو تفسیر ابن کثیر میں بھی آتی ہے بات۔ اسی طرح علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس نے اس بکواس سے اس زمانے کے بت پرستوں کو قائل کرنا چاہا، وہ بھی قائل نہ ہوئے۔ ابو بکر باقلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مسیلمہ کذاب کا کلام اور جس کے بارے میں اس کا زعم تھا کہ قرآن ہے، اس سے کہیں گیا گزرا ہے کہ اس میں مشغول ہوا جائے، اور اس سے کہیں گرا ہوا کلام ہے کہ اس میں غور و فکر کیا جائے۔ یہ تو صرف ہم نے آپ کے لیے یہاں جمع کیا ہے، ورنہ یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو ایون کتابوں میں جمع بھی کیا جائے۔ تو بہرحال ہجرت کے 10ویں سال جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو اس خبیث کو جرت ہوئی اور اس نے زعم میں مبتلا ہو کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خط تحریر کیا کہ اس کو آپ کے ساتھ نبوت میں شرکت حاصل ہے۔ اس خط کو عمر بن جاروت حنفی نے لکھا اور عبادہ بن حارث حنفی معروف با ابن نواحہ کے ہاتھ ارسال کیا۔ تو یہ جو حنفی میں استعمال کر رہا ہوں، کیونکہ یہ بنو حنیفات قبیلے سے تھے، اسی لیے یہ نہیں کہ یہ حنفی المسلک تھے، معاذ اللہ، یہ تو خیر بہرحال۔ تو اسی لیے جو ہے اس خط کا متن یہ ہے کہ مسیلمہ رسول اللہ کی طرف سے محمد رسول اللہ کے نام، معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ۔ اس کے بعد لکھتا ہے، نصف زمین ہماری نصف قریش کی، لیکن قریش انصاف نہیں کرتے۔ تاریخ طبری میں یہ اس کا جملہ موجود ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے خط کا جواب دیا۔ ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جواب تحریر کیا جس کا متن یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد نبی کی طرف سے مسیلمہ کذاب کے نام،
اما بعد، زمین اللہ کی ہے، اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس کا وارث بناتا ہے، اور انجام کار متقیوں کے لیے ہے، جو ہدایت کی پیروی کرے اس کو سلام۔ تو تاریخ تبری میں یہ جواب بھی موجود ہے۔ مسیلمہ کذاب نے اپنا خط دو آدمیوں کے ذریعے سے ارسال کیا تھا، جس میں سے ایک ابن نواحہ، جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا، اور جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس خط پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بتایا گیا تو ان دونوں سے فرمایا، تم دونوں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم وہی کہتے ہیں جو مسیلمہ نے کہا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر سفیروں کو قتل کرنا صحیح ہوتا تو میں تمہاری گردنیں اڑا دیتا۔ یہ بھی تاریخ تبری میں موجود ہے۔ مسیلمہ کذاب کے پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط لے جانے والے حبیب بن زید انصاری، تو ام عمارہ نسیبہ بنت کعب مازنیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ بیٹے ہیں، حبیب بن زید انصاری۔ تو آپ نے بعض دفعہ کتابوں میں ام عمارہ کا نام سنا ہوگا، یا علماء سے سنا ہوگا، یا پڑھا ہوگا، ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نام ان کا تھا نسیبہ، مدینہ کی رہنے والی تھی، شوہر ان کے تھے حضرت زید انصاری۔ تو ام عمارہ اور حبیب اور زید کے یہ بیٹے ہیں حبیب بن زید، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط لے کر مسیلمہ کے پاس گئے۔ جب اس کو خط پیش کیا تو مسیلمہ کذاب نے ان سے کہا، کیا تم اس بات کی شہادت دیتے ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ انہوں نے کہا، بلا، بے شک۔ پھر اس نے کہا، کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ انہوں نے کہا، میں بہرا ہوں، تمہیں سنتا نہیں ہوں کہ تم کیا بکواس کرتے ہو؟ مسیلمہ بار بار یہی سوال دہراتا رہا، کیا تم گواہی دیتے ہو اللہ کے رسول؟ انہوں نے اس کو کہا، میں بہرا ہوں، سنتا نہیں ہوں، تم کیا کہتے ہو؟ تو بہرحال ہر مرتبہ جب حبیب اس کی مانگی مراد پوری نہ کرتے تو وہ ان کے جسم کا ایک عضو کاٹ ڈالتا۔ حبیب صبر و استقامت کا پہاڑ بنے رہے، یہاں تک کہ اس نے آپ کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے۔ اس کے سامنے حبیب نے جام شہادت نوش کر لیا، جیسا کہ اسد اسد الغابہ میں آتا ہے۔ یہاں ایک طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیے کہ آپ نے اس کذاب کے سفیروں کو بھی قتل نہیں کیا، حالانکہ وہ سخت ترین دشمن تھے، اللہ کی حدود کو توڑنے والے تھے۔ اور اس بدبخت مسیلمہ کذاب کا آپ رویہ دیکھیں کہ اس نے کیا کیا۔ بنو حنیفہ میں مسیلمہ کذاب کی دعوت قوت پکڑ گئی۔ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس کے مکر و فریب کو قبول کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار تھے، جیسا کہ حضور نے فرمایا تھا کہ وہ تم سے بہتر نہیں ہے، یعنی تم سارے کے سارے شریر ہی ہو۔ تو اس فتنے کا شکار رجال بن عنفہ بھی ہو گیا، جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہجرت کی تھی اور اسلام قبول کر کے قرآن پڑھا اور بعض صورتیں حفظ بھی کر لی تھی۔ رسول اللہ نے اس کو مسیلمہ کے پاس بھیجا تاکہ وہ وہاں جا کر لوگوں کو اس فتنے کی حقیقت سے آگاہ کرے، اور اس طرح مسیلمہ کے پیروکار اس کا ساتھ چھوڑ کر راہ راست پر آ جائیں۔ لیکن مسئلہ اس کے بالکل برعکس ہوا، وہ وہاں پہنچ کر لوگوں کے سامنے اس بات کی شہادت دینے لگا کہ محمد نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسیلمہ کو نبوت میں شریک کر لیا ہے۔ یہ بدبخت لوگوں کے لیے مسیلمہ سے بڑھ کر فتنہ ثابت ہوا۔ علامہ ابن کثیر کے بیان کے مطابق، رجال کو ابو بکر نے اہل یمامہ کو ارتداد سے باز رکھنے اور اسلام کی طرف دعوت دینے اور ثابت قدم رکھنے کے لیے بھیجا تھا، اور وہ وہاں پہنچ کر مسیلمہ کا دایاں بازو بن گیا۔ تو بہرحال ذرا اختلاف ہے کہ اس کو، بعض علماء کہتے ہیں کہ اس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھیجا تھا، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، صدیق اکبر کے زمانے میں یہ وہاں گیا تھا۔ تو اور پھر بعض مورخین نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت ہی میں اس کا وہاں جانا جو ہے وہ اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں رجال کے برے انجام کی طرف اشارہ فرمایا تھا۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے، میں کچھ لوگوں کے ساتھ حضور کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، ہمارے ساتھ یہ ابن عنفہ بھی بیٹھا ہوا تھا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں ایک شخص ایسا ہے جس کا دانت جہنم میں احد پہاڑ سے بڑا ہوگا۔ اس مجلس میں شریک تمام افراد وفات پا گئے، صرف میں اور رجال باقی رہ گئے۔ میں اس فرمان کی وجہ سے خوف زدہ رہتا تھا، یہاں تک کہ رجال نے مسیلمہ کے ساتھ خروج کیا اور اس کی نبوت کی شہادت دی۔ تو رجال کا فتنہ مسیلمہ کے فتنے سے عظیم ثابت ہوا، جیسا کہ تاریخ تبری میں بھی آتا ہے۔ یمامہ میں مسیلمہ کذاب کے ارتداد کی خبروں اس نے اس قدر زور پکڑا کہ یمامہ اور خاص کر بنو حنیفہ کے ثابت قدم رہنے والے سچے مسلمانوں کی ثابت قدمی کی خبریں اسی میں گم ہو گئیں۔ اسی لیے اکثر جدید مؤلفین نے ان مسلمانوں کا ذکر تک نہیں کیا جو مسیلمہ کے فتنے میں مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہے۔ ایسا نہیں ہوا کہ سارا کے سارا قبیلہ، سارے کے سارے لوگ اس کے پیچھے ہو گئے، اس کی بکواس کو برداشت کر کے اس کے خلاف کھڑے رہنے والے لوگ بھی تھے۔
جو اس فتنے کو کچلنے کے لیے خلافت کی طرف سے آنے والی فوجوں کا ساتھ دینے والے بھی تھے۔ ابن عاصم بیان کرتے ہیں کہ یمامہ میں ثابت قدم رہنے والے مسلمانوں میں ثمامہ بن اثال، ان کا واقعہ میں سیرت النبی میں بڑی تفصیل سے آپ کے ساتھ ذکر کر چکا ہوں، بہت خوبصورت واقعہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یہ بطور قیدی پکڑ کے لائے گئے، حالانکہ ایک بہت بڑے قبیلے کے یہ سردار تھے لیکن صحابی تو نہیں جانتے تھے، تو عمرہ کرنے جا رہے تھے، راستے میں پکڑ کے لے آئے ان کو، اور پھر جب حضور نے ان کو دیکھا تو پوچھا صحابہ سے، جانتے ہو یہ کس کو پکڑ کے لے آئے ہو تم؟ انہوں نے کہا نہیں، ہمیں تو یہ ملا، ہم پکڑ کے لے آئے۔ آپ نے کہا یہ ثمامہ ابن اثال ہے، خیر اب تم پکڑ کے لے آئے ہو تو اس کو باندھ دو باہر۔ تو پھر وہ بڑا تفصیل سے واقعہ آئے اور پھر یہ باہر علی ایمان لے آئے۔ سیرت النبی کے دروس میں اس کو میں نے کور کیا، آپ چاہیں تو وہاں جا کر اسے سن سکتے ہیں۔ لیکن جو بنو حنیفہ کے مشاہیر میں سے تھا یہ، چونکہ یہ بنو حنیفہ کے اکابرین میں سے تھے، اس لیے جب خالد کی چڑھائی کی خبر پہنچی تو لوگ انہی کے گرد جمع ہو گئے۔ آپ بڑے صاحب عقل و فہم تھے اور صاحب رائے تھے، اور ارتداد میں مسیلمہ کے شدید مخالف بھی تھے۔ اسی سلسلے میں مسیلمہ کے جو متبعین تھے، جو اس کے فالوورز تھے، ان سے جو باتیں کی، ان میں سے ایک خطاب ان کا یہ بھی تھا کہ اے بنو حنیفہ میری بات سنو، ہدایت یاب ہوگے، میری اطاعت کرو، راہ راست ملے گی، جان لو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی مرسل تھے، آپ کی نبوت شک و شبے سے بالاتر ہے، اور مسیلمہ کذاب اور جھوٹا ہے، اس کی باتوں اور کس بیانی سے دھوکہ مت کھاؤ، تم وہ قرآن سن چکے ہو جو محمد مصطفیٰ اپنے رب کی طرف سے لائے ہیں، ارشاد الہی ہے، حامیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو الیہ المصیر۔ حامیم، اس کتاب کا نازل فرمانا اس اللہ کی طرف سے ہے جو غالب اور دانا ہے، گناہ کا بخشنے والا اور توبہ کا قبول فرمانے والا ہے، سخت عذاب والا، انعام قدرت والا، جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اسی کی طرف واپس لوٹنا ہے۔ کہاں یہ کلام الہی اور کہاں مسیلمہ کذاب کی بکواس، ان دونوں میں کیا نسبت؟ تم اپنے بارے میں غور کرو، اس سے غافل مت ہو، خبردار ہو جاؤ۔ میں آج رات اپنی جان و مال اور اہل و عیال کے ساتھ امان طلب کرنے خالد ابن ولید کے پاس جا رہا ہوں۔ بنو حنیفہ کے ہدایت یاب لوگوں نے اس پر یہ جواب دیا کہ اے ابو عامر، ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے۔ پھر ثمامہ رات کی تاریکی میں بنو حنیفہ کے کچھ لوگوں کے ساتھ نکلے اور خالد ابن ولید سے جا ملے اور ان سے امان طلب کی۔ خالد نے انہیں اور ان کے ساتھیوں کو امان دے دی۔ کلائی کی روایت میں آپ کا یہ قول بھی ہے، نہ محمد کے ساتھ اور نہ آپ کے بعد کوئی نبی ہے، یعنی کہ نہ حضور کے ساتھ کوئی نبی ہے اور نہ حضور کے بعد کوئی نبی ہے۔ ثمامہ ابن اثال نے بحرین کی جنگ ارتداد میں علا بن حضرمی کے ساتھ بھرپور تعاون کیا۔ آپ کے ساتھ بنو حنیفہ کی شاخ، بنو سحیم اور بنو حنیفہ کی دیگر شاخوں کے مسلمان بھی تھے۔ اس جنگ میں ثمامہ نے خوب جوہر دکھایا۔ یمامہ کے اسلام پر ثابت قدم رہنے والوں میں معمر بن کلاب رومانی تھے، انہوں نے مسیلمہ اور اس کے متبعین کو نصیحتیں کی اور ارتداد سے انہیں منع کیا۔ یہ ثمامہ کے پڑوسی تھے۔ یمامہ میں اسلام پر ثابت قدم رہنے والوں میں سے عامر بن مسلمہ اور ان کا خاندان بھی تھا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو حنیفہ کے اسلام پر ثابت قدم رہنے والوں کو عزت دی، انہیں نوازا، چنانچہ مطرف بن نعمان بن مسلمہ کو یمامہ کا والی مقرر کیا، جو ثمامہ ابن اثال اور عامر بن مسلمہ کے بھتیجے تھے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ اسد، غطفان اور مالک بن نبیرہ سے فارغ ہو کر یمامہ کا رخ کریں، اور اس کی بڑی تاکید کر رکھی تھی۔ تو شریق بن عبدہ فزاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں سے تھا جو مورکہ بزاخہ میں شریک تھے، پھر میں حضرت ابو بکر کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ نے مجھے خالد ابن ولید کی طرف روانہ کیا، پھر میں میرے ساتھ خالد کو ایک خط بھی بھیجا جس میں آپ نے لکھا کہ اما بعد، تمہارے پیغام رساں کے ذریعے سے تمہارا خط مجھے ملا جس میں مورکہ بزاخہ میں اللہ کی فتح و نصرت کا تم نے ذکر کیا، اور اسد و غطفان کے ساتھ جو معاملہ تم نے کیا وہ مذکور ہے اس خط میں، اور تم نے تحریر کیا ہے کہ میں یمامہ کی طرف رخ کر رہا ہوں۔ تمہیں میری یہ وصیت ہے، اللہ وحدہ لا شریک لہو کا تقوی اختیار کرو، اور تمہارے ساتھ جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ نرمی برتو، ان کے ساتھ باپ کی طرح پیش آؤ،
یا خالد، اے خالد خبردار بنی مغیرہ کی کہ غرور سے بچنا، میں نے تمہارے متعلق ان کی بات نہیں مانی ہے جن کی بات میں کبھی نہیں ٹالتا، لہٰذا تم جب بنو حنیفہ سے مقابلے میں اترو تو ہوشیار رہنا، یاد رکھو بنو حنیفہ کی طرح اب تک کسی سے تمہارا سابقہ نہیں پڑا، وہ سب کے سب تمہارے خلاف ہیں اور ان کا ملک بڑا وسیع ہے، لہٰذا جب وہاں پہنچو تو بذات خود فوج کی کمان سنبھالو، میمنہ پر ایک شخص کو اور میسرہ پر ایک شخص کو اور شہ سواروں پر ایک کو مقرر کرو، اکابرین صحابہ اور مہاجرین و انصار میں سے جو تمہارے ساتھ ہیں ان سے براہ راست مشورہ لو اور ان کو فضل و مقام کو پہنچاؤ، پوری تیاری کے ساتھ میدان جنگ میں جب دشمن سب بستاؤں ان پر ٹوٹ پڑو، تیر کے مقابلے میں تیر، نیزے کے مقابلے میں نیزہ، تلوار کے مقابلے میں تلوار، اور ان کے قیدیوں کو تلواروں پر اٹھا لو، قتل کے ذریعے سے ان میں ہر طرف خوف و ہراس پیدا کر دو، ان کو آگ میں جھونک دو، خبردار میری حکم عدولی نہ کرنا، والسلام علیکہ۔ تو اب یہ تمام تفصیلات جو ہے حروب الردہ میں بھی آتی ہیں جو شوقی ابو خلیل نے لکھی ہے، اسی طرح مجموعہ الوثاق السیاسیہ میں بھی آتی ہے، تو بہرحال کئی کتب میں اس خط کو نقل کیا گیا ہے۔ جب یہ خط حضرت خالد کو ملا تو آپ نے اس کو پڑھا اور فرمایا ہم نے سن لیا اور ہم اس کی مکمل فرما برداری کریں گے۔ خالد نے مسلمانوں کو اپنے ساتھ تیار کیا اور بنو حنیفہ سے قتال کے لیے روانہ ہو گئے۔ انصار پر ثابت بن قیس بن شماس امیر مقرر تھے، مرتدین میں سے جس سے راستے میں واسطہ پڑتا اس کو عبرتناک سزا دیتے۔ ادھر حضرت ابو بکر نے پیچھے سے خالد کی حفاظت کے لیے ایک بہت بڑی فوج جدید اسلحے سے لیس روانہ کی تاکہ لشکر خالد پر کوئی پیچھے سے حملہ نہ کر سکے۔ حضرت خالد کا گزر یمامہ کے راستے میں بہت سے بدو قبائل سے ہوا، یہ سارے کے سارے مرتد ہو چکے تھے، ان سے جنگ کر کے ان اسلام کی طرف واپس لائے۔ راستے میں سجح کی بچی کچی فوج ملی، ان کی خبر لی، انہیں قتل کیا اور عبرتناک سزائے دیں، جس کو میں بڑی ڈیٹیل میں پہلے آپ سے پچھلے دروس میں ڈسکس کر چکا ہوں۔ پھر یمامہ پر حملہ آور ہوئے۔ جب مسیلمہ قذاب کو خالد کی روانگی کی خبر ملی تو اس نے یمامہ کی ایک جانب مقام عقربہ میں اپنی فوج کو جمع کیا اور لوگوں کو خالد سے مقابلے کے لیے رغبت دلائی اور انہیں ابھارا۔ اہل یمامہ اس کے پاس جمع ہو گئے، اس نے فوج کے میمنہ اور میسرہ پر محکم بن طفیل اور رجال بن عنفوہ کو مقرر کیا۔ خالد اکرمہ اور شرحبیل سے ملے، مقدمۃ الجیش پر شرحبیل بن حسنہ کو اور میمنہ اور میسرہ پر زید بن خطاب اور ابو حذیفہ بن عتبہ بن ربیعہ کو مقرر فرمایا۔ لشکر خالد کا ہر اول دستہ 40 یا 60 شہ سواروں سے ملا، جن کا قائد مجعب بن مرارہ حنفی تھا جو بنو تمیم اور بنو عامر سے اپنا بدلہ لینے گیا ہوا تھا۔ لوٹتے ہوئے راستے میں مسلمانوں نے انہیں گرفتار کر لیا اور جب انہیں گرفتار کر کے حضرت خالد کے پاس لایا گیا تو آپ نے ان سے پوچھا تم کیا کہتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک نبی تم میں سے اور ایک نبی ہم میں سے۔ تو خالد نے ان سب کو قتل کر دیا، جس طرح کہ امام حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں یہ واقعہ نقل کیا ہے۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ خالد نے ان سے دریافت کیا کہ تمہیں ہمارا پتہ کب چلا؟ انہوں نے جواب دیا ہمیں آپ کا پتہ نہیں چلا، ہم تو بنو عامر اور بنو تمیم سے اپنا بدلہ لینے گئے تھے۔ خالد نے ان کی تصدیق نہ کی بلکہ انہیں مسیلمہ قذاب کا جاسوس سمجھا اور ان سب کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ ان لوگوں نے خالد سے اپنے قائد مجاع کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ کل اہل یمامہ کے ساتھ خیر یا شر چاہتے ہیں تو اس کو باقی رکھیں۔ آپ نے مجاع کو باقی رکھا اور سب کو قتل کر دیا، یہ تاریخ تبری میں آتی۔ بہرحال مجاع بن مرارہ بنو حنیفہ کا سردار شریف اور مطاع تھا، خالد جس جگہ قیام کرتے مجاع کو بلاتے، اس کے ساتھ کھانا تناول فرماتے اور گفتگو کرتے۔ آپ نے ایک دن اس سے کہا کہ اپنے صاحب مسیلمہ کے متعلق بتاؤ، کیا تمہیں پڑھ کر سناتا ہے، کچھ یاد رکھتے ہو؟ اس نے کہا ہاں۔ پھر اس نے اس کا کچھ رجزیہ کلام پڑھا۔ خالد نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر مار کر فرمایا اے مسلمانوں سنو اللہ کا دشمن کس طرح قرآن کا معارضہ کر رہا ہے۔ پھر فرمایا اے مجاع تو سردار اور عقل مند آدمی ہے، تو پہلے اللہ کی کتاب کو سن، پھر دیکھ یہ اللہ کا دشمن کس طرح اس کا معارضہ کرتا ہے۔ پھر خالد نے اس کو سبح اسم ربک الاعلی سنائی تو مجاع نے بتلایا بحرین کا ایک شخص مسیلمہ کا کاتب تھا، اس کو مسیلمہ نے اپنے بہت ہی قریب کر لیا تھا، کسی کو قربت کا یہ مقام حاصل نہ تھا۔ وہ ایک دن ہمارے پاس آیا اور کہا تباہی ہے اے یمامہ والوں، تمہارا ساتھی خدا کی قسم کذاب ہے۔
میرا خیال ہے تم میری اس بات پر شبہ کرو گے، کیونکہ تم یہ جانتے ہو کہ میں اس کے نزدیک ہوں، بڑا اعلیٰ مقام ہے میرا، لیکن خدا کی قسم وہ جھوٹ بولتا ہے اور تم سے باطل کی بیعت لیتا ہے۔ حضرت خالد نے مجاہد سے دریافت کیا کہ پھر اس بحرینی نے کیا کیا؟ اس نے جواب دیا، وہ اس کے پاس سے بھاگ کھڑا ہوا۔ خالد نے فرمایا اس خبیث کے کچھ اور جھوٹ بیان کرو۔ اس پر مجاہد نے اس کے کچھ اور رجیہ کلام پیش کیے۔ اس پر خالد نے اس سے پوچھا، کیا تم لوگ اس کو حق سمجھتے تھے اور اس کی تصدیق کرتے تھے؟ اس نے کہا، اگر یہ ہمارے نزدیک حق نہ ہوتا تو کل آپ کے مقابلے میں 10,000 تلواریں جمع نہ ہوتی۔ خالد نے فرمایا، تمہارے مقابلے میں اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہ اپنے دین کو غالب کرے گا۔ یہ لوگ ہم سے نہیں اللہ سے جنگ کر رہے ہیں، اس کے دین کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ جواب خالد کے ایمان کی عظمت اور اللہ پر کامل اعتماد پر دلالت کرتا ہے۔ اللہ پر ایمان اور دین کے لیے اللہ کی نصرت و تائید پر مطلق اعتماد، یہی دو چیزیں تھیں جنہوں نے خالد کی شخصیت میں جنگی جوہر کے خزانے اور قائدانہ مہارت کے فنون برپا کر دیے تھے۔ خالد نے قتال سے قبل نفسیاتی جنگ چھیڑنے کا منصوبہ بنایا۔ چنانچہ زید بن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمامہ کے سردار محکم بن طفیل کے پاس روانہ کیا، جو ان کا دوست رہ چکا تھا، تاکہ اس کو اپنی طرف مائل کر سکے۔ خالد نے زیاد سے فرمایا، اگر تم محکم کو کوئی ایسی چیز روانہ کرو جس سے اس کو توڑ سکو تو بہتر ہے۔ اس طرح خالد عمیر بن صالح الیشکری کی طرف متوجہ ہوئے، جو اسلام لا چکے تھے اور انتہائی راسخ الایمان اور پختہ عقیدہ رکھتے تھے، لیکن اپنی قوم سے اپنا اسلام چھپائے ہوئے تھے۔ ان سے خالد نے کہا، تم اپنی قوم کے پاس جاؤ۔ وہ اپنی قوم میں گئے اور ان سے کہا، خالد مہاجرین و انصار کے ساتھ تمہارے قریب پہنچ چکے ہیں، میں نے ان کو ایسی قوم دیکھا ہے کہ اگر تم ان پر صبر کے ذریعے سے غلبہ حاصل کرنا چاہو گے تو وہ تم پر نصرت کے ذریعے سے غلبہ حاصل کر لیں گے، اور اگر تم ان پر عادت کے ذریعے سے غلبہ حاصل کرنا چاہو گے تو وہ تم پر مدد کے ذریعے سے غلبہ حاصل کر لیں گے۔ تم اور وہ برابر نہیں ہو، اسلام آ کے رہے گا اور شرک جا کے رہے گا۔ ان کا ساتھی نبی ہے اور تمہارا ساتھی کذاب جھوٹا ہے، ان کے ساتھ سرور ہے اور تمہارے ساتھ غرور ہے۔ ابھی تلوار میان میں ہے اور تیر ترکش میں ہے، قبل اس کے کہ تلوار میان سے نکلے اور تیر برسائے جائیں ہوش میں آ جاؤ۔ پھر خالد بن ولید ثمامہ ابن اسال کے ساتھ اس سلسلے میں ملے، وہ اپنی قوم کے پاس گئے، ان کو فرما برداری کی دعوت دی اور ان کے اندر قتال کی روح ختم کرتے ہوئے فرمایا، دو نبی اکٹھے نہیں ہو سکتے، یقیناً محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں اور نہ آپ کے ساتھ کوئی نبی ہے۔ ابو بکر نے تمہارے پاس ایسے شخص کو بھیجا ہے جسے اس کے اور اس کے باپ کے نام سے نہیں پکارا جاتا، بلکہ اس کو سیف اللہ کے نام سے پکارا جاتا ہے، اس کے ساتھ اور بہت سی تلواریں ہیں، لہٰذا تم اپنی فکر کرو۔ خالد نے محکم منصوبہ بندی کا اہتمام کیا۔ آپ دشمن کو کبھی بھی کمزور نہیں سمجھتے تھے، میدان معرکے میں ہمیشہ پوری تیاری اور مکمل احتیاط کے ساتھ جاتے۔ آپ کی یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ آپ خود سوتے نہیں تھے، دوسروں کو سلاتے تھے، پوری تیاری کے ساتھ رات گزارتے، آپ پر دشمن کی کوئی بات مخفی نہیں رہتی۔ مسلمہ کی جنگ میں معرکہ اقربہ سے قبل آپ نے مقنف بن زید اور ان کے بھائی حریث کو ہر اول مقرر کیا تاکہ وہ معرکے کے سلسلے میں لازمی معلومات آپ کو فراہم کرتے رہیں۔ فوج کو مرتب کرنے کا وقت قریب آ چکا تھا، موقف انتہائی خطرناک تھا، اس لیے لازم تھا کہ ترتیب بالکل اچھی ہو، ٹھیک ہو۔ اس معرکے میں علم بردار عبداللہ بن حفص بن غانم تھے، پھر یہ سالم میں مولا ابو حذیفہ کو منتقل ہو گیا۔ جیسا کہ عربوں کا مقولہ ہے، لوگ اپنے جھنڈوں تلے ہوتے ہیں اور جب پرچم ہی زائل ہو جائے تو لوگ بھی زائل ہو جاتے ہیں۔ خالد نے اس معرکے میں شرحبیل بن حسنہ کو آگے بڑھایا اور اسلامی فوج کو 5 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ مقدمت الجیش پر خالد بن ولید مخزومی تھے، میمنہ پر ابو حذیفہ، میسرہ پر شجاع، اور قلب پر زید بن خطاب، اور شہ سواروں پر اسامہ بن زید کو مقرر فرمایا، اور اونٹوں کو پیچھے رکھا جن پر خیمے لدے تھے اور خواتین سوار تھیں، اور یہ معرکے سے قبل آخری ترتیب تھی۔ جب دونوں فوجیں میدان میں آمنے سامنے ہوئیں، ایک طرف ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوئیں، تو مسلمہ نے اپنے پیروکاروں سے معرکے سے قبل خطاب کیا، ان سے کہا، آج غیرت و حمیت کا دن ہے، اگر آج تم شکست کھا گئے تو تمہاری عورتوں کو قیدی بنا کر ان سے شادی کر لیا جائے گا اور یہ شادی ان کے لیے خوش آئند نہیں ہوگی، لہٰذا تم اپنے حسب اور نسب کی حفاظت کے لیے قتال کرو اور اپنی عورتوں کی حفاظت کرو۔ خالد اسلامی لشکر لے کر آگے بڑھے، ایک ٹیلے پر اتر گئے جس کے نیچے یمامہ تھا، اور اپنی فوج کو وہاں ٹھہرا دیا، اور مسلمانوں اور کفار کے درمیان معرکہ شروع ہوا۔
پہلے چکر میں اعراب شکست خوردہ ہو گئے اور بنو حنیفہ کے لوگ خالد بن ولید کے خیمے میں گھس آئے اور ام تمیم کو قتل کرنا چاہا، لیکن مجاعہ نے ان کو بچا لیا اور کہا یہ تو انتہائی اچھی آزاد خاتون ہیں، اور اس چکر میں رجال بن عنف و ملعون قتل کر دیا گیا۔ زید بن خطاب نے اس کو قتل کیا، پھر صحابہ نے ایک دوسرے کو برنگیختہ کرنا اور ملامت کرنا شروع کیا۔ ثابت ابن قیس ابن شماس نے کہا کتنی بری ہے وہ چیز جس کا تم نے اپنے ساتھیوں کو عادی بنایا، اور ہر جانب سے آواز آنے لگی خالد ہم تک پہنچو۔ اتنے میں مہاجرین و انصار کی ایک جماعت پہنچ گئی اور بچاؤ ہو گیا۔ بنو حنیفہ حنیفہ کے غیر معمولی قتال کیا، صحابہ ایک دوسرے کو وصیت کرنے لگے اور کہنے لگے اے سورۃ بقرہ والوں، آج جادو ٹوٹ گیا۔ ثابت بن قیس نے جسم پر حنوط مل لیا، کفن باندھ لیے اور نصف ساخ تک زمین کھود لی۔ آپ انصار کا پرچم لیے وہاں ڈٹ گئے، یہاں تک کہ جام شہادت نوش کیا۔ مہاجرین نے سالم مولا ابی حذیفہ سے کہا کہ آپ کو یہ خطرہ ہے کہ آپ کی طرف سے دشمن کہیں ہم پر حملہ آور نہ ہو جائے؟ سالم نے کہا اگر ایسا ہو تو میں انتہائی برا حامل قرآن قرار پاؤں گا۔ زید بن خطاب نے کہا لوگوں اپنے دانتوں سے پکڑو، دشمن پر ٹوٹ پڑو اور آگے بڑھو۔ پھر فرمایا خدا کی قسم میں اس وقت تک کلام نہ کروں گا جب تک اللہ انہیں شکست نہیں دیتا، یا اللہ سے جا ملوں اور اپنی حجت اس کے سامنے پیش کروں۔ آخر کار وہ جام شہادت نوش فرما گئے۔ اور ابو حذیفہ نے کہا اے قرآن والو، قرآن کو اپنا افعال سے مزین کرو، پھر دشمن پر حملہ کرو اور ان کو پیچھے دھکیل دو، اور پھر خود زخمی ہو گئے۔ اور خالد بن ولید حملہ آور ہوئے اور دشمن کی صفیں چیرتے ہوئے آگے نکل گئے اور مسیلمہ سے قتال کے لیے آگے بڑھے اور اسے کی تاک میں لگے رہے، مسیلمہ مل جائے اور اسے قتل کر دوں۔ پھر واپس ہو کر دونوں فوجوں کے درمیان کھڑے ہو کر للکارا اور فرمایا انا ابن الولید، میں ولید کا بیٹا ہوں، میں عامر و زید کا بیٹا ہوں۔ پھر مسلمانوں کا شعار بلند کیا۔ اس معرکے میں مسلمانوں کا شعار تھا یا محمد۔ اور یہ بات بھی سامنے رکھوں کہ یہ جنگی شعار جو اس معرکے میں اختیار کیا گیا تھا، یہ استغاثہ اور استعانت کے طور پر نہیں تھا، یہ ایک نعرہ تھا یا محمد۔ اور اسی کو علماء بیس بنا کر کہتے ہیں کہ یا محمد کہنا جائز ہے اگر حضور سے استغاثہ یا استعانت طلب نہ کی جائے، کہ استغاثہ اور استعانت صرف اللہ سے طلب کی جاتی ہے۔ تو یا محمدہ ویسے ہی نعرہ لگانا جائز ہے اگر اس سے حضور سے مدد طلب کرنا اس کے اندر نیت نہ ہو۔ بہرحال جو بھی مقابلے کے لیے بڑھتا اس کو تہ تیغ کر دیتے، جو قریب آتا اس کو کھا جاتے۔ خالد نے مہاجرین و انصار کو اعراب سے الگ کر رکھا تھا، ہر خاندان کا اپنا پرچم تھا جس کی گرد وہ ہوتے اور قتال کرتے تاکہ یہ معلوم رہے کہ خطرہ کدھر سے ہے۔ صحابہ کرام نے اس معرکے میں انتہائی صبر و استقامت کا ثبوت دیا اور برابر دشمن کی طرف بڑھتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی اور کفار پیٹ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ صحابہ نے ان کا پیچھا کیا، ان کو جس طرح چاہا قتل کرتے رہے، تلواریں ان کی گردنوں پر چلاتے رہے، یہاں تک کہ انہیں موت کے باغ میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ محکم بن طفیل ملعون نے انہیں اشارہ کیا کہ اس باغ میں داخل ہو جائیں، اسی باغ میں مسیلمہ کذاب ملعون موجود تھا۔ عبد الرحمن بن ابی بکر نے دیکھا کہ محکم خطاب کر رہا ہے، اس پر تیر چلا کر قتل کر دیا۔ بنو حنیفہ نے باغ کا دروازہ بند کر لیا اور صحابہ نے چاروں جانب سے اس باغ کا محاصرہ کر لیا، جیسا کہ البدایہ والنہایہ میں اس کی تفصیلات آتی ہیں۔ اچھا، برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مسلمانوں مجھے اٹھا کر باغ کے اندر پھینک دو۔ صحابہ نے ان کو ڈھالوں پر اٹھا لیا اور نیزوں سے بلند کر کے باغ میں کفار کے درمیان ڈال دیا، وہ ان سے لڑتے ہوئے دروازے تک پہنچے اور دروازہ کھول دیا۔ سبحان اللہ، یعنی یہ بڑے جگر گردے کا کام ہے، آپ کو نہیں پتا کہ اندر باغ کے کتنا بندہ ہے۔ آپ نے کہا مجھے اٹھا کے اندر ڈال دو، اندر ڈال دیا، لڑتے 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 دروازہ کھول دیا۔ اب دروازہ جب کھول دیا تو مسلمان دروازے سے باغ میں داخل ہو گئے اور اندر پہنچ کر تمام دروازوں کو کھول دیا۔ اس طرح مرتدین مسلمانوں کے گھیرے میں آ گئے، انہیں یقین تھا کہ اب نہیں بچ سکتے، حق آ گیا ہے اور باطل ختم ہو گیا، جاء الحق وزحق الباطل۔ مسلمان مرتدین سے قتال کرتے ہوئے مسیلمہ کے ضاب تک پہنچ گئے، وہ ایک دیوار کے شگاف کے درمیان کھڑا ہوا تھا جیسے خاکستری اونٹ ہو، وہ بچاؤ اور سہارے کی تلاش میں تھا، غصے سے پاگل ہو چکا تھا۔ جب اس کا شیطان اس پر سوار ہوتا تو اس کے منہ سے جھاگ نکلتی۔ اسی حالت میں جبیر بن مطعم کے غلام وحشی بن حرب، آپ کو یہ نام یاد ہوگا کہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ
اسد اللہ و اسد رسولہ، ان کو شہادت کے منصب پر فائز جس نے کیا وہ یہی وحشی بن حرب تھا، پھر یہ مسلمان ہو گیا تھا، جیسا کہ ہم نے اس کو سیرت النبی میں پڑھا کہ مسلمان ہو گیا تھا۔ بہرحال یہ آگے بڑھا اور اپنا وہ حربہ پھینک مارا، یہ بڑا چھوٹے نیزے کا بڑا ماہر آدمی تھا، تو اس نے وہی چھوٹا نیزہ پھینک مارا اور وہ مسلمہ کو لگا اور اس کے پار ہو گیا۔ اس لیے یہ کہتے تھے کہ زمانہ جاہلیت میں میں نے اسلام کے شیر کے اوپر وار کر کے اسے شہید کیا تھا، اور اب جب اللہ نے مجھے ایمان سے نوازا ہے تو میں اب اسلام کے کام آیا ہوں اور میں نے جھوٹے کذاب مسلمہ کو مار گرایا ہے۔ تو بہرحال تو مسلمہ کو یہ لگا، اس کے پار ہو گیا، پھر جلدی سے ابو دجانہ سماک بن خرشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، بڑا سورما آدمی ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بارے میں ہم سیرت النبی میں پڑھ چکے ہیں، یہ آگے بڑھے، اس پر تلوار چلائی اور وہ زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ قصر سے ایک عورت پکار اٹھی، حسن و جمال کے پیکر امیر کو کالے کلوٹے غلام نے قتل کر دیا، یعنی کہ اس کو مسلمہ کو، مسلمہ کذاب کو وحشی بن حرب نے قتل جو کر دیا۔ تو وہ اپنے باغ سے دیکھ رہی تھی، اپنے قصر سے دیکھ رہی تھی، تو وہ پکار اٹھی۔ باغ اور معرکے میں قتل ہونے والے مرتدین کی تعداد تقریباً 10,000 تھی، اور ایک روایت میں 21,000 بھی بتائی جاتی ہے۔ جام شہادت نوش کرنے والے مسلمانوں کی تعداد 600 تھی، اور ایک روایت میں 500، واللہ اعلم۔ شہید ہونے والوں میں اکابرین صحابہ بھی شامل تھے، جن کا انشاءاللہ میں آپ سے ذکر کروں گا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقتولین کا جائزہ لینے کے لیے نکلے، آپ کے پیچھے مجعب بن مرارہ بیڑیوں میں جکڑا ہوا چل رہا تھا، آپ اسے مقتولین کو دکھاتے تاکہ مسلمہ کی شناخت ہو سکے۔ رجال بن عنفوہ کے پاس سے گزرا تو آپ نے مجعب سے دریافت کیا، اہا ہوا، کیا یہ مسلمہ ہے؟ اس نے کہا نہیں نہیں، یہ اس سے بہتر ہے، یہ رجال بن عنفوہ ہے۔ پھر ایک زرد رنگ اور چپٹی ناک والے شخص کے پاس سے گزر ہوا، خالد نے فرمایا اہا ہوا، تو تمہارے صاحب یہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اسی کی اتباع کی وجہ سے تمہیں برباد کیا۔ تو پھر خالد نے شہ سواروں کو یمامہ کے اطراف میں بھیجا تاکہ قلعوں کے اطراف میں جو مال اور قیدی ملیں انہیں لے آئیں۔ ابو عقیل رضی اللہ تعالی عنہ معرکہ یمامہ میں پہلے زخمی ہونے والوں میں سے تھے، آپ پر تیر مارا گیا جو آپ کے دونوں کاندھوں اور دل کے درمیان لگا، جس سے آپ زخمی ہو گئے، تیر نکالا اور زخم سے آپ کا بایاں پہلو کمزور ہو گیا۔ آپ کو مسلمانوں کے معسکر میں لایا گیا، جب معرکہ گرم ہوا اور مسلمان اپنے خیموں اور چھاونیوں کی طرف پیچھے ہٹنے لگے تو ابو عقیل زخم سے نڈھال تھے، اتنے میں معن بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکارتے ہوئے سنا، اے انصار، اللہ اللہ، اپنے دشمن پر ٹوٹ پڑو۔ یہ کہہ کر معن آگے بڑھے، ابو عقیل رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کھڑے ہوئے اور انصار کی طرف بڑھے، لوگوں نے کہا ابو عقیل آپ قتال کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ فرمایا منادی نے میرا نام لے کر بلایا ہے، آپ سے کہا گیا منادی نے انصار کو آواز دی ہے، اس سے زخمی مقصود نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا میں بھی تو انصار کا ایک فرد ہوں، میں ضرور اس پکار پر لبیک کہوں گا، اگرچہ گھسٹ گھسٹ کر ہی کیوں نہیں۔ پھر آپ کمر بستہ ہوئے، اپنی دائیں ہاتھ میں تلوار کھینچ لی اور پکارنے لگے، یا انصار، اے انصار، حنین کی طرح ٹوٹ پڑو۔ آئے ہائے، جیسے یاد ہے نا غزوہ حنین میں کیسا تم ٹوٹے تھے اور دشمن کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی، آج پھر وہ وقت آیا ہے کہ حنین کی طرح آج پھر ٹوٹ پڑو۔ یہ آواز سن کر سب جمع ہو گئے اور پورے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھے، اور اس طرح پھر یہ جام شہادت انہوں نے پائی، دشمن کو دھکیل کر باغ میں بند کر دیا۔ اس حملے میں ابو عقیل کا ایک ہاتھ کندھے سے کٹ گیا اور آپ کے جسم پر 14 زخم آئے، جس کے نتیجے میں آپ نے جام شہادت نوش کیا۔ ابو عقیل کی آخری سانس چل رہی تھی کہ عبداللہ بن عمر کا آپ کے پاس سے گزر ہوا، فرمایا اے ابو عقیل، کہا حاضر ہوں۔ پھر دریافت کیا انجام کس کے لیے ہے؟ ابن عمر نے فرمایا خوش ہو جاؤ، اللہ کا دشمن قتل کیا جا چکا ہے۔ ابو عقیل نے اپنی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی اور کہا الحمدللہ۔ آپ کے بارے میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اللہ ان پر رحم فرمائے، وہ برابر شہادت کی طلب میں لگے رہے، وہ ہمارے نبی کے بہترین صحابہ میں سے تھے۔ ام عمارہ کے بارے میں تو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، نسیبہ بنت کعب المازنیہ الانصاریہ، آپ بھی لشکر خالد کے ساتھ یمامہ کی طرف روانہ ہوئی، قتال میں بذات خود حصہ لیا اور یہ قسم کھا رکھی تھی کہ جب تک بنو حنیفہ کا دجال قتل نہیں ہو جاتا ہتھیار نہیں رکھوں گی۔ تو یہ عورتوں کے ایمان کی علامت ہے،
یعنی عورتیں بھی ایمان سے ایسی سرشار ہوتی تھی صحابیات میں سے کہ اس کی یہ مثال ہے نسیبہ بنت کعب المازنیہ الانصاریہ، اللہ کے فضل سے آپ کی قسم پوری ہوئی اور مسیلمہ قتل ہوا اور آپ مدینہ واپس ہوئیں، آپ کے جسم پر تلوار اور نیزوں کے 12 زخم تھے، یہ سب کے سب اس مجاہدہ صحابیہ کے لیے تمغہ شرف تھے جس نے خواتین کے لیے دین اور عقیدے کے دفاع سے متعلق بہترین مثال پیش کی۔ اس معرکے میں حضرت خالد بن ولید نے ان کے بارے میں پورا اہتمام کیا۔ نسیبہ فرماتی ہیں، جب جنگ ختم ہوئی اور میں اپنی قیام گاہ پر واپس آئی تو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ طبیب لے کر حاضر ہوئے جس نے کھولتے ہوئے تیل سے میرا علاج کیا۔ واللہ خدا کی قسم یہ علاج میرے لیے زخم سے زیادہ تکلیف دے رہا۔ خالد برابر میری خبر گیری کرتے رہے۔ اسی طرح حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس، سبحان اللہ کیا صحابی رسول ہیں، سبحان اللہ، ان کے بارے میں ہم سیرت النبی میں بھی پڑھ چکے ہیں۔ آپ کی کنیت ابو محمد تھی اور خطیب الانصار کے لقب سے مشہور تھے، بہت زبردست خطیب تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو شہادت کی بشارت دی تھی اور معرکہ یمامہ میں جام شہادت آپ نے نوش فرمایا۔ انصار کا پرچم اس معرکے میں آپ ہی کے ہاتھ میں تھا۔ ایک مسلمان نے آپ کو خواب میں دیکھا، آپ نے اس سے خواب میں کہا، کل جب میں قتل ہوا تو ایک مسلمان شخص میرے پاس سے گزرا اور اس نے میری بہترین زرہ لے لی اور اس کا خیمہ معسکر کے بالکل کنارے ہے، اس کی خیمے کے پاس ایک گھوڑا اس کے تول میں بیٹھا ہوا ہے، اس نے زرہ کو مٹی کے ڈھیر کے نیچے دبا دیا ہے، اس کے اوپر کجاوا رکھ دیا ہے، تم خالد کے پاس جاؤ اور کہو کہ کسی کو بھیج کر میری زرہ منگوا لے، جب تم مدینہ خلیفہ کے پاس پہنچو تو ان سے کہنا کہ میرے ذمے اتنا اتنا قرض ہے اور میرا فلاں غلام آزاد ہے، خبر دار اس کو خواب سمجھ کر نظر انداز نہ کر دینا۔ پھر وہ شخص خالد کے پاس آیا اور خبر دی، آپ نے اس کو زرہ کے لیے روانہ کیا، وہ زرہ اسی حالت میں ملی جیسا کہ خواب میں بتلایا، اور اس طرح وہ شخص جب مدینے پہنچے تو ابو بکر کو اس کی خبر کی، تو سیدنا ابو بکر نے ان کی موت کے بعد، ان کی شہادت کے بعد وصیت جو تھی اس کو نافذ کیا، اور ثابت بن قیس کے علاوہ اور کوئی ایسا نہیں جس کی شہادت کے بعد کی ہوئی وصیت کو نافذ کیا گیا ہو۔ یعنی سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ کرامت صحابہ میں سے ہے کہ خواب میں آ کر یہ بتاتے ہیں کہ میری ذمہ داریاں کیا تھیں، اور خواب میں آ کر یہ بتاتے ہیں کہ میری زرہ کہاں دبی ہوئی ہے۔ یہ کرامات صحابہ میں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ بھائی زید بن خطاب، یہ آپ کے باپ شریک بھائی تھے، مائیں جدا تھیں باپ ایک تھا، تو بہرحال حضرت عمر کے اس کو کہتے ہیں علاتی بھائی، باپ شریک بھائی، آپ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑے تھے، قدیم الاسلام ہے، بدر اور اس کے بعد کے غزوات میں شریک رہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد آپ اور معن بن عدی انصاری کے درمیان مواخات کرائی تھی اور دونوں ہی یمامہ کی جنگ میں شہید ہو گئے۔ معرکہ یمامہ میں مہاجرین کا پرچم آپ کے ہاتھ میں تھا، آپ پرچم لیے آگے بڑھ رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ شہید ہو گئے تو پرچم گر گیا۔ سالم مولا ابی حذیفہ نے پرچم تھام لیا۔ اس معرکے میں زید نے رجال بن عنفوہ کو قتل کیا جس کا فتنہ بنو حنیفہ کے لیے مسیلمہ کے فتنے سے بڑھ کر تھا، اس کی موت آپ کے ہاتھوں ہوئی، اور آپ کو جس نے قتل کیا، شہید کیا، وہ ابو مریم حنفی کہتے ہیں اس کو، اس کے بعد وہ مسلمان ہو گیا تھا، اور حضرت عمر سے کہا، اے امیر المومنین، اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھوں زید کو شرف بخشا اور ان کے ہاتھوں مجھے ذلیل نہیں کیا، یعنی کہ میں تو نہ مارا گیا، مارا جاتا تو میں کفر کی حالت میں مرتا، اور وہ شہید ہو گئے۔ جب زید کی شہادت کی خبر سیدنا عمر کو پہنچی تو فرمایا، زید دو نیکیوں میں مجھ سے آگے نکل گیا، ایک مجھ سے پہلے اسلام لایا اور دوسرا مجھ سے پہلے شہید ہو گیا۔ جب متمم بن نویرہ نے اپنے بھائی مالک بن نویرہ کے قتل پر اشعار کہے تو حضرت عمر نے ان سے کہا، اگر میں شعر کہنا جانتا تو تمہاری طرح زید کے سلسلے میں شعر کہتا۔ اس پر متمم نے عرض کیا، اگر میرے بھائی کی موت ایسی ہوتی جیسی موت آپ کے بھائی کی ہوئی ہے تو میں کبھی بھی اپنے بھائی پر غمگین نہ ہوتا۔ حضرت عمر نے فرمایا، جس طرح تو نے میری تعزیت ان کلمات کے ساتھ سے کی ہے، کسی نے ایسی تعزیت نہیں کی۔ اس کے باوجود حضرت عمر کہتے تھے، جب باد صبا چلتی ہے تو زید کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، جیسا کہ البدایہ والنہایہ میں آتا ہے۔ اسی طرح صحابی رسول معن بن عدی بلوی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بیعت عقبہ میں بھی شریک تھے، انصاری ہیں، بدر میں شریک ہوئے، احد میں شریک ہوئے، خندق میں شریک ہوئے،
اور کئی اور غزوات میں شریک ہوئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے اور زید بن خطاب کے مابین مواخات کرائی تھی، دونوں ہی معرکہ یمامہ میں شہید ہوئے۔ رسول اللہ کی وفات کے وقت ان کا موقف ممتاز رہا۔ رسول اللہ کی وفات کے وقت جب صحابہ رو پڑے اور کہنے لگے کاش ہم آپ کے پردہ فرمانے سے پہلے وفات پا چکے ہوتے کہ ہم یہ دن نہ دیکھتے جس دن آپ پردہ فرما رہے ہیں، تو اس وقت یہ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے نہیں، آپ کے پردہ فرمانے سے قبل میں وفات نہیں پانا چاہتا تھا کہ آپ کی زندگی میں، ظاہری حیات میں جیسے میرے ایمان پہ ثابت قدمی ہے، میں آپ کے پردہ فرمانے کے بعد بھی ایسی ثابت قدمی اپنے ایمان میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اسی طرح عبداللہ بن سہیل بن عمر، آپ قدیم الاسلام ہیں، شروع دور میں اسلام لے کے آئے، حبشے کی طرف ہجرت کی، پھر مکہ واپس آئے، خوب ستائے گئے، آپ کا شمار مستضعفین میں ہوتا ہے۔ بدر میں کفار مکہ کے ساتھ نکلے اور جب اسلام و کفر کی فوجیں آمنے سامنے آئیں تو بھاگ کر مسلمانوں کی صف میں شامل ہو گئے، کیونکہ آپ نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا، وہاں مجبوراً کفار مکہ کے ساتھ نکلے تھے، یہ بھی معرکہ یمامہ میں شہید ہو گئے۔ جب حضرت ابوبکر نے حج کیا تو ان کے والد کی تعزیت کی اور ان کے والد سہیل نے کہا مجھے رسول اللہ کی حدیث پہنچی ہے کہ شہید اپنے خاندان کے 70 افراد کی شفاعت کرے گا اور مجھے امید ہے کہ شفاعت کا آغاز مجھ سے ہوگا۔ سہیل بن عمر، یہ مکہ میں وفات نبی کے موقع پر عظیم کردار انہوں نے ادا کیا۔ اکثر اہل مکہ نے اسلام سے پھرنے کا ارادہ کیا، حتیٰ کہ والی مکہ عتاب بن اسید خوف زدہ ہو کے روپوش ہو گئے، تو عبداللہ بن سہیل بن عمر کے جو والد ہیں نا، سہیل بن عمر، انہوں نے پھر مسلمانوں کو جو ہے وہ یکجا کیا اور ایک زبردست تقریر کی۔ حضرت سہیل بن عمر نے لوگوں کو خطاب کیا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا اس سے تو اسلام کی قوت میں اضافہ ہوا ہے، جو ہمیں شک میں ڈالے گا ہم اس کی گردن اڑا دیں گے۔ اس کے بعد لوگ اپنے ارادے سے باز آ گئے اور عتاب بن اسید باہر آ گئے۔ جب غزوہ بدر کے وقت سہیل بن عمر گرفتار کر کے مدینے لائے گئے تو عمر نے ان کی دانت اکھاڑ لینے کا مشورہ دیا، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امید ہے وہ ایسا موقف اختیار کرے پھر تم اس کی مذمت نہ کر سکو۔ یعنی کہ پھر یہی ہوا کہ آنے والے دور میں سہیل بن عمر نے پھر وہ تقریر کی جس سے پھر مکہ جو ایک عجیب کیفیت کا شکار ہو گیا تھا پھر جمع ہوا۔ اسی طرح ابو دجانہ سماک بن خرشہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بدر میں آپ نے اپنے سر پر سرخ کپڑا باندھ رکھا تھا، بڑی شجاعت و جوان مردی سے لڑے، آپ بھی معرکہ یمامہ میں شہید ہو گئے۔ اسی طرح عباد بن بشر ہیں، آپ فضلاء صحابہ میں سے تھے، آپ ہی ہیں جب رسول اللہ کے ساتھ رات گئے تک بات کرنے کے بعد واپس ہونے لگے تو آپ کی عصا سے روشنی پھوٹی، جس کے تفصیل کے ساتھ صحابہ کرام کی کرامات کے ضمن میں واقعہ وہ نقل کر چکا ہوں۔ تو یہ حضرت عباد بن بشر جو ہے وہ بھی اس معرکے میں شہید ہو گئے۔ ام المومنین حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر میں تہجد کی نماز ادا کی، آپ نے عباد بن بشر کی آواز سنی تو فرمایا یا عائشہ کیا یہ عباد بن بشر کی آواز ہے؟ میں نے کہا ہاں یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا اے اللہ اسے بخش دے، تو آپ معرکہ یمامہ میں شہید ہوئے۔ اسی طرح طفیل بن عمر الدوسی الازدی، آپ بھی معرکہ یمامہ میں شہید ہوئے، بڑے انتہائی شریف اور لبیب شاعر تھے۔ اپنی شہادت سے قبل آپ نے خواب دیکھا، فرماتے ہیں میں نکلا اور میرے ساتھ عمر کے دو بیٹے تھے، میں نے دیکھا میرے سر کا حلق کر دیا گیا ہے اور میرے منہ سے ایک پرندہ نکلا اور ایک عورت نے مجھے اپنی شرمگاہ میں داخل کر لیا ہے۔ میں نے اس کی تعبیر یہ نکالی کہ سر کے حلق کا متعلق یہ ہے کہ میرا سر قلم ہوگا اور پرندے سے مراد میری روح ہے اور عورت سے مراد زمین ہے جس میں میں دفن کیا جاؤں گا۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا اور معرکہ یمامہ میں وہ بھی جام شہادت انہوں نے نوش کیا۔ تو مرتدین کے خلاف فتح و نصرت کی خوشی کے باوجود مدینہ اپنے شہداء پر روتا رہا، صرف معرکہ یمامہ میں 1200 مسلمان شہید ہوئے، 1200 مسلمان، ان میں سے بہت سے اکابرین صحابہ میں سے تھے اور ان میں سے اکثر حفاظ قرآن تھے، تقریباً 40 قراء شہید ہوئے۔ حزن و غم نے مدینہ کا دل نچوڑ دیا، فتح و نصرت کی مسکراہٹوں کے آنسوؤں میں اسے ڈبو دیا، سینے تنگ ہو گئے اور دلوں پر آزمائش اس قدر بھاری پڑی جس قدر فتح و کامیابی نے نفوس کو روشن کیا۔ ایمان کو قوت بخشی گئی اور ان کے اندر اعتماد پیدا ہوا اور بحال ہوا۔ بہرحال مجاعہ کا فریب اور خالد کی اس کی بیٹی سے شادی، ان کے اور صدیق مابین کے جو درمیان خط و کتابت ہوئی اس کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ حدیقۃ الموت یعنی موت کا باغ، اس میں مسلمانوں کے
فتح کے بعد خالد نے شہ سواروں کو یمامہ کے اطراف پر روانہ کیا تاکہ اس کی قلعوں کے اطراف جو مال ہو قیدی ہوں جو ملیں انہیں جمع کر کے پھر لایا جائے۔ پھر آپ نے قلعوں پر حملہ آور ہونے کا عزم کیا۔ ان قلعوں میں صرف خواتین، بچے اور بوڑھے بچے تھے، لیکن مجاہ نے آپ کو فریب دیا اور کہا کہ ان قلعوں میں مقاتلین بھرے ہوئے ہیں، آپ مجھ سے اس سلسلے میں مصالحت کر لیجئے، کیونکہ مسلمان مسلسل جنگ و قتال سے تھک چکے ہیں۔ اس لیے خالد اس سے مصالحت پر تیار ہو گئے۔ اس نے کہا مجھے ذرا موقع دیجئے، میں ان لوگوں سے مل کر صلح کر کے موافقت لے لوں، پھر آپ جو چاہیں پھر اندر آپ داخل ہو جائیں۔ آپ نے اس کو موقع دیا اور اس نے جا کر عورتوں سے کہا کہ وہ جنگی لباس پہن کر قلعوں کے اوپر کھڑی ہو جائیں۔ خالد نے نظر دوڑائے، دیکھا کہ قلعوں کے اوپر تو ایک جم غفیل ہے، تو مجاہ کی بات پر یقین ہو گیا اور صلح کر لی۔ پھر انہیں اسلام کی دعوت پیش کی، وہ سب کے سب مسلمان ہو گئے اور حق کی طرف لوٹ آئے۔ خالد نے ان کے بعض قیدیوں کو واپس کر دیا اور باقی کو ابو بکر کی خدمت میں پیش کر دیا۔ ان میں ایک لونڈی کو علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خرید لیا اور اسی کے بطن سے پھر محمد بن حنفیہ پیدا ہوئے۔ محمد بن حنفیہ جو ہے وہ پھر اسی کے بطن سے پیدا ہوئے، جیسا کہ اس کو البدایہ والنہایہ میں اور کئی اور کتابوں میں نقل کیا گیا ہے۔ تو معرکہ یمامہ 11 ہجری میں پیش آیا، واقدی اور دیگر لوگوں کا کہنا ہے کہ 12 ہجری میں پیش آیا۔ دونوں میں جمع و تطبیق کی شکل یہ ہے کہ یہ معرکے کا آغاز تو 11 ہجری میں ہوا اور اختتام 12 ہجری میں ہوا۔ اچھا، صلح ہو جانے کے بعد خالد نے مجاہ سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی حضرت خالد سے کر دے۔ مجاہ نے کہا ٹھہریے، آپ اپنی اور میری پیٹ خلیفہ سے توڑوا دیں گے۔ خالد نے کہا اے شخص، تو اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کر دے۔ مجاہ نے اپنی بیٹی کی شادی آپ سے کر دی۔ ادھر ابو بکر نے سلمہ بن وقش کو خالد کے پاس یہ فرمان دے کر روانہ کیا کہ بنو حنیفہ کے بالغوں کو قتل کر دو۔ جب فرمان پہنچا تو آپ ان سے مصالحت کر چکے تھے، خالد نے اپنے عہد و پیمان کو ان کے ساتھ پورا کیا۔ ابو بکر یمامہ کی خبروں کے برابر منتظر رہتے اور آپ کو خالد کی خبر رسا کا انتظار رہتا۔ ایک روز آپ شام کے وقت مہاجرین و انصار کی ایک جماعت کے ساتھ حرہ کی طرف نکلے، وہاں خالد کے فرستادہ ابو خیسمہ نجاری سے ملاقات ہو گئی۔ جب ابو بکر نے انہیں دیکھا تو ان سے پوچھا کہ پیچھے کیا خبریں ہیں؟ عرض کیا خیر ہے یا خلیفۃ رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یمامہ پر فتح نصیب فرمائی اور لیجیے یہ خالد کا خط ہے۔ ابو بکر فوراً سجدہ شکر بجا لائے اور فرمایا مجھ سے معرکے کی کیفیت بیان کرو۔ کیسے ہوا؟ ابو خیسمہ نے معرکے کی تفصیلات بیان کرتے ہوئے بتلایا کہ خالد نے کیا کیا، کس طرح فوج کی صف بندی کی اور کون کون سے صحابہ شہید ہوئے، اور بتلایا کہ ہمیں عرب کی طرف سے انہضام کا سامنا کرنا پڑا، انہوں نے ہمیں ایسی چیز کا عادی بنایا جس کو ہم اچھی طرح نہیں جانتے تھے۔ جب خالد کی شادی کی خبر ابو بکر کو پہنچی تو انہیں خط لکھا، اے ام خالد کے بیٹے، تمہیں عورتوں سے شادی کی سوجی ہے اور ابھی تمہارے صحن میں 1200 مسلمانوں کا خون خشک نہیں ہوا، اور پھر مجاہ نے تمہیں فریب دے کر مصالحت کر لی، حالانکہ اللہ نے تمہیں ان پر مکمل قدرت دی تھی۔ مجاہ سے مصالحت اور اس کی بیٹی سے شادی کی وجہ سے خلیفۃ رسول اللہ ابو بکر کی طرف سے یہ عتاب خالد کو پہنچا تو آپ نے جوابی خط ابو برزہ اسلمی کے ہاتھ روانہ فرمایا، جس کے اندر اپنے موقف کی طرف سے دفاع کیا اور آگے لکھا کہ اما بعد، دین کی قسم میں نے اس وقت تک شادی نہیں کی جب تک خوشی مکمل نہ ہو گئی اور استقرار حاصل نہ ہو گیا۔ میں نے ایسے شخص کی بیٹی سے شادی کی ہے کہ اگر میں مدینے سے پیغام بھیجتا تو وہ انکار نہ کرتا، معاف کیجئے، میں نے اپنے مقام سے پیغام دینے کو ترجیح دیا۔ اگر آپ کو یہ رشتہ جو ہے ناپسند ہو تو میں آپ کی مرضی پوری کرنے کے لیے تیار ہوں، کہ کسی دینی یا دنیاوی اعتبار سے، کسی بھی اعتبار سے اگر آپ اس کو ناپسندیدہ رکھتے ہیں تو میں اس بات کو ختم کر دیتا ہوں۔ اور رہا غم ان کا جو ہم میں نہیں رہے، تو اگر کسی کا حزن و غم کسی کو زندہ باقی رکھ سکتا یا مردہ کو لوٹا سکتا تو میرا حزن و غم زندہ کو باقی رکھتا اور مردہ کو لوٹا دیتا۔ میں نے اس طرح حملہ کیا کہ زندگی سے مایوس ہو گیا اور موت کا یقین ہو گیا، اور رہا مسئلہ مجاہ کے فریب دہی کا، تو میں نے اپنی رائے میں غلطی نہیں کی، لیکن مجھے علم غیب تو ہے نہیں، جو کچھ کیا اللہ نے مسلمانوں کے حق میں خیر کیا، انہیں زمین کا وارث بنایا اور انجام کار متقیوں کے لیے ہے۔ جب یہ خط حضرت ابو بکر کو موصول ہوا تو آپ نرم پڑے اور قریش کی ایک جماعت نے میں جس میں ابو برزہ اسلمی بھی تھے خالد کی طرف سے معذرت پیش کی۔ ابو برزہ نے عرض کیا یا خلیفۃ رسول اللہ، خالد کو جبن و خیانت سے متصف نہ کریں کہ وہ کمزور پڑ گیا یا وہ ڈر گیا یا خائن ہوا، آپ کو شہادت کی طلب میں کود پڑے اور اس سلسلے میں معذور قرار پائے اور ڈٹے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی سے ہمکنار کیا۔ تو انہیں تو یہ دھوکہ دیا گیا کہ قلعے میں عورتوں کو مرد بنا کر، ان کو مردوں کے پوشاک پہنا کر لا کے قلعے کی دیواروں پہ کھڑا کیا گیا۔
تو وہ تو یہی سمجھے کہ مرد ہیں اندر. ابو بکر نے فرمایا تم سچ کہتے ہو. خالد کے عذر سے متعلق خالد کے خط کی بنسبت تمہارا کلام زیادہ مناسب ہے. خالد کے خط کے بعض نکات جس کے ذریعے سے آپ نے اپنے موقف کا دفاع کیا کہ آپ نے فتو انتصار اور استقرار و اطمینان کے بعد ہی شادی کی. آپ نے ایسے شخص سے سسرالی رشتہ قائم کیا جو اپنی قوم کے زعماء اور اشراف میں سے تھا. آپ کو اس رشتے میں ادنا مشقت بھی نہیں اٹھانی پڑی. اس شادی میں دینی یا دنیاوی کوئی قباحت نہیں تھی. مسلم مقتولین پر حزن و غم کی وجہ سے شادی سے باز رہنا کوئی مفید عمل نہیں، کیونکہ غم اور حزن نہ زندے کو باقی رکھ سکتا ہے نہ مردے کو لوٹا سکتا ہے. آپ جہاد پر کسی چیز کو مقدم نہیں کرتے تھے. اس سلسلے میں ابتلاء و آزمائش سے دوچار ہوئے اور موت ان کے درمیان مانے نہ رہی. مجاہد سے مصالحت کرتے ہوئے مسلمانوں کے لیے خیر ثابت کرنے میں کوئی کسر باقی نہ رکھی. اگرچہ مجاہد نے آپ کو اپنی قوم کی صحیح صورتحال سے مطلع نہ کیا، لیکن آپ انسان تھے، غیب تو جانتے نہ تھے. بہرحال انجام کار مسلمانوں کے لیے ہی بہتر رہا. جاہلیت کے بتلان اور کھوٹے پن کے واضح ہونے کے باوجود اس کو بسہولت چھوڑا نہیں جا سکتا، کیونکہ پوری زندگی اسی میں گزری ہوتی ہے. اس لیے جب حقیقت کا سامنا ہوتا ہے تو جاہلیت اپنے دفاع میں پوری بدخلقی کے ساتھ لگ جاتی ہے. سلمہ بن عمیر حنفی کا فعل اس کی صحت پر دلالت کرتا ہے. اس نے صلح کے بعد خالد کے قتل کی کوشش کی، جبکہ خالد بنو حنیفہ سے مصالحت کر چکے تھے، لیکن مسلمانوں کے سلسلے میں کینہ و بغض کی وجہ سے اس نے خالد کے قتل کا منصوبہ بنایا. اور جب پہلی مرتبہ اسے گرفتار کیا گیا تو اس نے بنو حنیفہ سے عہد کیا کہ اب دوبارہ ایسا نہیں کروں گا. لیکن جب رات کو یہ رہا ہوا تو اس نے اپنا عہد توڑ دیا اور خالد کے معسکر کی طرف چلا. محافظین چیخ اٹھے، آواز سن کر بنو حنیفہ اٹھ کھڑے ہوئے، اس کا پیچھا کیا اور ایک باغ میں سے پا لیا. اس نے ان کے خلاف تلوار چلائی، انہوں نے پتھر سے اسے گھیر لیا اور اس کے حلق پر پتھر پھیر دیا، جس سے اس کی رگیں کٹ گئیں، پھر کنویں میں گر کے مر گیا. تو اس طرح حضرت خالد ابن ولید کے اوپر قاتلانہ حملے کی کوششیں کی گئیں اور یہ شخص اس کے اندر کار فرما تھا. سلمہ بن عمیر حنفی. جب بنو حنیفہ کا وفد حضرت صدیق اکبر کے پاس پہنچا تو آپ نے ان سے فرمایا مسیلمہ کے قرآن میں سے مجھے کچھ سناؤ. تو انہوں نے بھی وہ اس کی جو باتیں تھیں وہ سنائیں کہ ایک کہتا ہے کہ یا ضفدع بنت ضفدعین عین، یہ جو پہلے میں آپ کو سنا چکا ہوں. پھر کہتا ہے والمبازرات زرعا، والزارعات زرعا ہے نا قرآن میں، تو آگے یہ اسی کی ٹون اپنا کے اپنی بات کرتا ہے. والمبذرات زرعا والحاصدات حصدا والزاریات قمحا والطاحنات طحنا والخابزات خبزا. ایسی انڈ کی بھنڈ، اس کا ترجمہ میں آپ کو سناؤں گا تو آپ سر پکڑیں گے. کہتا ہے قسم ہے کھیتی بونے والوں کی، فصل کاٹنے والوں کی، گندم کو پھیلانے والوں کی، آٹا تیار کرنے والوں کی، روٹی پکانے والوں کی، یہ کوئی قسم ہے؟ معاذ اللہ، یہ تو کیا ہے؟ اچھا سریت تیار کرنے والوں کی، لقمہ بنانے والوں کی، چربی اور گھی سے. تم بادیہ نشینوں پر سبقت لے گئے اور شہر والے تم سے آگے نہ بڑھے، اپنے دیہات کی حفاظت کرو. یہ کوئی ربط، بے ربط کلام ہے. اور محتاج کو پناہ دو، جو موت کی خبر دے اس کے ساتھ مواسات کرو. یعنی یہ خرافات، یہ خرافات کو یہ قرآن کہتا تھا، وہی کہتا تھا، معاذ اللہ. تو علماء تاریخ نے اس کی اس بےہودہ کلمات کو جمع کیا ہے تاکہ لوگوں پر یہ واضح ہو کہ یہ من گھڑت باتیں تھیں جس کو اس گھڑنتو نے گھڑا تھا اور قرآن سے معارضت کرتا تھا. بہرحال یہیں پر ہم اس کو اختتام پذیر کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر اگلے درس میں قرآن کا جمع اور تدوین، پھر انشاءاللہ اس پر بات کریں گے، کیونکہ کافی قرآن جو ہے اس جنگ میں شہید ہوئے، کافی اکابرین صحابہ شہید ہوئے. تو پھر اب قرآن کا جمع اور تدوین جو ہے اس سلسلے میں کام شروع ہوا. وما علینا الا البلاغ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.